اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان رحیم کریم خالق مالک یا عزل جلال والاکرام وحدہ لا شریک ہے کائنات کے ذرے ذرے کا مالک ہے ہماری سوچوں کا مالک اور ہزاروں کروڑوں لامحدود درود و سلام اللہ کے پیارے نبی کے نام دوستو میری اس ویڈیو کا ٹاپک ہم عورتوں کے حقوق پہ بات کریں تو میں فوکس کروں گا کہ ورکنگ لیڈیز جو ہوتی ہیں ان کے کیا حقوق ہیں ہمارا معاشرہ چونکہ تھوڑی سی ہم چیزوں میں انٹروورٹ ہیں تھوڑے چیزیں تکلفات میں رکھتے ہیں وومن ہیراسمنٹ کے بہت سارے کیس ہمیں میڈیا میں ملتے ہیں لیکن اس پہ تھوڑا سا میں کھل کے بات کروں گا ایز اے اکیڈیمک پرسن اور اپنے خیالات کا اظہار یوں کروں گا کہ فار ایگزامپل عورت جس نے 16-18 سال محنت کی ہے بی ایس سی آنرس کیا ہے انجینئرنگ کی ہے ڈاکٹر ہے اور ایک اس نے ایک رسپیکٹیبل ایک معاشرے میں ایک پوزیشن حاصل کی ہے پوزیشن اس کی محنتوں سے اس کے ماں باپ کی دعاؤں سے اور اس کو گائیڈ لائن سے اللہ نے نصیب کر دی اور پاکستان میں پلس اب 52% لیڈیز ہے اور اس میں ہمارے میل جینڈر میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی کی وجہ سے بعض دفعہ ایک نیگیٹیوٹی جنم لیتی ہے اور اس نیگیٹیوٹی کے اوپر ہمیں ایک ان بلٹ پرابلم ہے جو میں یوتھ کو مخاطب ہوں اپنے سے بڑوں کو نہیں بڑے تو ہیں ہی قابل عزت میں اپنی عمر کے برابر کے لوگوں اور چھوٹوں سے شیئر کر رہا ہوں یہ بات کہ ہم تھوڑا بڑے امپیشنٹ ہو جاتے ہیں ہم لوگوں کو سکینڈلائز بہت جلدی کر دیتے ہیں فار ایگزامپل آپ کے آفس میں ایک ٹھیک ٹھاک ورکنگ لیڈی ہے بیچاری ٹائم پہ آ رہی ہے ٹائم پہ جا رہی ہے اپنے ماں باپ کو مطلب شی از ناٹ یٹ میرڈ آر میرڈ بہت کیسز اور وہ آفس میں آ کے ڈیوٹی کر رہی ہے کام کر رہی ہے اور آپ کے ساتھ 2-3 ٹیبل چھوڑ کے ہے 2 دن اس نے آپ کے ساتھ چائے پی لی آفس میں بریک میں اور تیسرے دن آپ کے دوستوں نے واٹس ایپ گروپوں میں سوشل میڈیا میں اسکینڈلائز کر دیا اس کو یہ طریقہ غلط ہے خدا کے لیے اسے باز ہیں یہ ہماری مائیں ہیں یہ ہماری بہنیں ہیں یہ ہماری بیٹیاں ہیں یہ ہمارے سر کا تاج ہے ہماری عزتیں ان عزتوں کی حفاظت کرنا سیکھیں اور اگر فار ایگزامپل کو اسکینڈلائز کرنے کی کوئی بات ایسی آپ کو کوئی نیگیٹیوٹی کوئی انسٹیگیٹ بھی کر رہا ہے تو پلیز اس کو ڈسکریج کریں یہ اٹس آپ کو نہیں پتہ تھوڑی سی بات میں تمہارا وہ پنجابی کا ایک محاورہ ہے اس میں کہا جاتا ہے چڑیاں دی موت گواراں دا ہاسا اس کی ٹرانسلیشن یہ ہے کہ تمہاری ذرا سی بات پہ برسوں کے یارانے گئے اور زندگی جو افسانوں سے جب آپ بھر دیتے ہیں ایک فینٹسی سے بھر جاتے ہیں آپ کو نہیں پتا کہ وہ بچی جو ورک پلیس پہ کام کے لیے آئی ہے ڈیوٹی کے لیے آئی ہے اپنی محنت سے کام کرنا چاہ رہی ہے آپ نے اسکینڈلائز کر کے اس کے ایک نیگیٹو اپروچ ڈال کے فیوچر میں اس کے ایڈجسٹمنٹ کے راہ میں کتنے زیادہ کانٹے بو دیے تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ ورک پلیس پہ ہم رسپیکٹ آلریڈی موسٹ آف دی پیپل جو ماشاء اللہ سارے بہت کرتے ہیں لیکن ایک اس کو تھوڑا فسیلیٹیٹ کر دیں فار ایگزامپل ایک انوائرمنٹ ہے آفس انوائرمنٹ میں جس پورے آفس میں ایک ہی عورت ہے ورکنگ لیڈی وائی ڈونٹ وی جسٹ فکس ون اینڈ واش روم فار ایز اے لیڈی واش روم وائی ڈونٹ وی ٹیل ہر کہ میڈم آپ کا نماز کا ٹائم ہو گیا آپ یہ اس کے آگے یہ والا پردہ کر لیں یا اس ٹائم میں اس کے پاس نہ جائیں یا ہم ان کی پرائیویسی کا احترام کریں جب تک ہم انسانیت میں دوسروں کی پرائیویسی کا احترام کرنا نہیں سیکھیں گے ہمیں ایک پازیٹیو مائنڈ روڈ ٹو سکسیس نہیں ملے گی تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے ورکنگ لیڈیز کے ساتھ اسپیشلی یا جو لیڈیز ڈیلی ٹریول کرتی ہیں ڈفرینٹ موڈس پہ لائک میٹرو لائک اورنج ٹرین لائک ڈفرینٹ موڈ پہ وہ جا رہی ہیں آ رہی ہیں تو جو ہمیں رسپیکٹ کی کرنسی جو ہے اس کو ہاتھ سے نہیں جانا چاہیے ہم ان کو فسیلیٹیٹ کریں ان کو جس طرح موسٹ کمفرٹیبل کریں سو دیٹ دے آر انکریج ٹو پرفارم ویل ان دیئر پلیس آف ڈیوٹی اگر ہم ان کو ہراسمنٹ کریں گے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ان کو اسکینڈلائز کریں گے ان کو پوائنٹ آؤٹ کریں گے ان کی ریپیوٹ سے کھیلیں گے تو دیٹ از ناٹ گڈ ایک جگہ آتا ہے کہ جب آپ ناجائز بغیر سنیں کسی پہ تہمت یا اس طرح کے ایشوز بنا دیتے ہیں ڈسکریج کرتے ہیں اپارٹ فرام دیٹ جو کرنے والے ہیں جو ہم سورس آف کمفرٹ نہیں رہتے وہ آپ اپنے لیے بھی اچھا نہیں کر رہے فار دی لانگ رن اٹس ناٹ بینگ ڈن گڈ وے تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے موسٹ آف دی پیپل بہت زیادہ اس پہ ماشاء اللہ کیئرفل ہیں بڑا اچھا کرتے ہیں جو اپنے ہم اپنے اوپر یہ عادی کر لیں اس کو تھوڑا کمفرٹیبل کر لیں کہ عورت کو ایز اے رسپیکٹ ایز اے بہن ایز اے بیٹی کمفرٹیبل کریں جس نے ایجوکیشن لی ہے اتنی 18-20 سال 22 سال پڑھا ہے اس نے تاکہ وہ اپنی ورک پلیس پہ ان تھریٹنڈ فیل کرے ہراسڈ فیل نہ کرے کمفرٹیبل رہے اس کی موجودگی میں بھی اور اس کی غیر موجودگی میں بھی لوز کومنٹ نہ دیں پازیٹیو کومنٹس دیں اور ان کو انکریج کریں ایز اے فرینڈ ایز اے کولیگ ایز اے دوست کہ بیٹا آپ نے پڑھا ہے آپ نے محنت کی ہے زندگی میں اینڈ وی آر ہیئر ود یو فار دی روڈ ٹو سکسیس
ज़िंदगी में कामयाबियों के हार पहने आप आगे इनकरेज हों तो अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर हो। तो इस पे बाज़ दफ़ा आपकी छोटी सी बात आपके वर्क प्लेस के एनवायरनमेंट को बदल सकती है। तो मेरे ख्याल है मेरा और आपका इसमें पॉजिटिव रोल होना चाहिए और अल्लाह ताला मुझे और आपको इस पे अमल करने की हिम्मत तौफीक दे, लोगों में आसानियाँ बांटने की हिम्मत तौफीक दे और मेरा और आपका हमेशा हामी व नासिर हो। आमीन।